पूरी OIC, पूरी मुस्लिम वर्ल्ड वो इसराइल की इजाजत के बगैर अपनी मजलूम भाइयों के लिए एक घोंट पानी भी नहीं पहुंचा सकते। बहुत अफसोसनाक सूरत हाल है जो गजा की सूरत हाल है। एक तो जो सामने आ रही है कि जिसको यूनाइटेड नेशन ने हेल ऑन अर्थ कहा है और गजा के हॉस्पिटल्स को ग्रेवयार्ड ऑफ द चिल्ड्रन जो है वो करार दिया है। और गुज़िश्ता चंद हफ्तों से हम देख रहे हैं कि हर 10 मिनट में गजा के अंदर एक फ़लस्तीनी बच्चा जो है वो कत्ल हो रहा है। मिस्टर चेयरमैन, ये आदाद शुमार जो रिसेंटली है कि इस वक्त तकरीबन 7,000 लोग जो हैं वो मलबे के नीचे हैं, यानी ये जो यूनाइटेड नेशन बता रही है, और तकरीबन 6,000 बच्चे कत्ल हुए हैं, तकरीबन 4,000 खवातीन, इज़्ज़त माब खवातीन कत्ल हुई हैं, और तकरीबन 5,000 मर्द जो हैं वो कत्ल हुए हैं, 205 मेडिकल स्टाफ जो हैं वो कत्ल हुए हैं, और 64 जर्नलिस्ट जो हैं वो कत्ल हुए हैं, और 35 में से 26 जो हॉस्पिटल्स हैं वो तकरीबन तबाह हो चुके हैं। लेकिन वहां जो मुझे इंफॉर्मेशन मिली मिस्टर चेयरमैन, वो इससे ज्यादा खौफनाक है। मुझे बताया गया कि कम से कम 50,000 लोग कत्ल हुए हैं, जो 70% इमारतें तबाह हैं। इन तमाम इमारतों के मलबे में लाशें मौजूद हैं और तकरीबन 1 लाख लोग जो हैं वो जख्मी हैं। और मुझे ऐसी तस्वीरें दिखाई गई कि इस्राएली आर्मी कैदियों को लाते हैं, बड़े बड़े कब्र खोदते हैं और जिंदा लोगों को उसमें उतार के कत्ल करते हैं और इज्तिमाई तौर पर उनको कत्ल, जो हमने सेकेंड वर्ल्ड वॉर में होलोकॉस्ट का नाजियों के हाथों देखा है, उसी तरह का एक होलोकॉस्ट गजा के लोगों का इसराइल के हाथों जो है मिस्टर चेयरमैन वहां पे जारी है। मैं इस मौके पे मिस्टर चेयरमैन हमास को खिराजी तहसीन पेश करता हूं कि उन्होंने बड़े प्रोफेशनलिज्म का मुजाहिरा किया और अर्बन गुरिल्ला वॉरफेयर का एक बेहतरीन मुजाहिरा उन्होंने किया। और जिस तरह उन्होंने मुजाहिमत की पूरी दुनिया के सामने, खुद वेस्टर्न एक्सपर्ट्स कह रहे हैं कि टैंक्स बिकम सेटलिंग डक्स, और इसराइली फौजी कह रहे हैं कि वी आर फाइटिंग घोस्ट, कि हम जिन्नात से लड़ रहे हैं। और जितने उनके टैंक्स और बाकी बख्तरबंद गाड़ियां तबाह हो गई हैं वो उनकी अब तक की जंगों में तबाह नहीं हुई है। तो एक जंग तो गजा में है, थिएटर ऑफ वॉर, लेकिन मिस्टर चेयरमैन एक जंग जो है पूरी दुनिया में है, और उस पूरी दुनिया में जो जंग है वो भी फलस्तीन जीत रहा है, जिस तरह गजा की जंग फलस्तीन जीत रहा है। और मुझे यह लग रहा है कि फलस्तीनियों की हिमायत में जो सूरज है वो मशरिक के बजाय मगरिब से तुलू हो रहा है, और बहुत बड़ी ताकतवर आवाज वहां स्पोर्ट्स से, शोबिस से और सोशल मीडिया और पॉलिटिशियन से वहां पे वो आ रहा है। मिस्टर चेयरमैन, मैं बोलिविया, कोलंबिया, ब्राजील, साउथ अफ्रीका और एक छोटा सा मुल्क है बेलीज, उनका भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूं। इसमें कुछ ममालिक ऐसे हैं जो चंद लाख के हैं और उन्होंने बहुत स्ट्रॉन्ग रिएक्शन दिया है इसराइल के खिलाफ, जो कि मुस्लिम वर्ल्ड ने नहीं दिया, हमने नहीं दिया। आप देखें कि साउथ अफ्रीका की पार्लियामेंट ने करारदाद पास की उनकी सफारतखाना बंद करने की, और उनकी सदर ने उसको एंडोर्स कर लिया, और वो नेतन्याहू की गिरफ्तारी का मुतालबा कर रहे हैं, उनके वजीर खारिजा। ये मुतालबा खुद OIC के प्लेटफॉर्म से अभी तक नहीं आया है। तो मैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूं मिस्टर चेयरमैन, और जो काम जो है वो ये लोग कर सकें वो बदकिस्मती से OIC जो है वो नहीं कर सकी है। अब जो मुआहिदा हुआ है जिसमें थोड़ा बहुत एक मसला भी अभी आया है, वो भी हमास की और गजा की फतह है। आप देखें ना, जो काम OIC नहीं कर सके कि मुआहज़रा खत्म किया जाए वो उन्होंने कर लिया, हमले रोके जाएं वो उन्होंने कर लिया, कैदियों का रिहा किया जाए वो उन्होंने कर लिया, ईंधन और खुराक और अद्वियात की तरसील की जाए वो उन्होंने कर लिया। तो जो काम इंटरनेशनल कम्युनिटी और OIC नहीं कर सकी वो हमास कर सकी है। तो मैं हमास को, गजा के लोगों को और अबू अबेदा को, जो कि एक नया सुपर हीरो है उम्मत का, उनको खिराज तहसीन पेश करता हूं। मैं समेटते हुए मिस्टर चेयरमैन आखिर में वजीर खारजा से चंद मुतालिबात करता हूं, दरखास्तें कर रहा हूं, अपील कर रहा हूं इस फोरम के ऊपर। एक तो यह है कि पाकिस्तान एक्टिव डिप्लोमेसी क्यों नहीं कर रहा? अगर ब्राजील, बोलिविया, कोलंबिया, साउथ अफ्रीका एक मजबूत मौकफ दे सकता है तो पाकिस्तान कम से कम उस जैसा मौकफ क्यों नहीं दे रहा? पाकिस्तान क्यों खामोश है? पाकिस्तान क्यों गायब है? पाकिस्तान दहशतगर्द को दहशतगर्द क्यों नहीं कह रहा? पाकिस्तान इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट में क्यों नहीं जा रहा? कम से कम पाकिस्तान अगर ये सब कुछ नहीं कर सकता तो साउथ अफ्रीका, बोलिविया, ब्राजील, कोलंबिया के वजीर खारिजा को फोन कर लें, निगरान वजीर खारिजा साहब, कम से कम उनको फोन कर लें, शुक्रिया अदा कर लें कि जो काम हम नहीं कर सके, जो बात हम नहीं कह सके वो आप लोगों ने कर लिया, वो आप लोगों ने कह लिया।
تو یہ جو ڈپلومیسی ہے مجھے پاکستان کی یہ سمجھ نہیں آ رہی. تو ایک تو یہ، دوسرا یہ کہ اب پاکستان یہ کریں کہ یہ جو سیز فائر ہوا ہے یہ ایکسٹینڈ ہو جائے. ہر صورت میں او آئی سی کے پلیٹ فارم سے ایک ایسا طاقتور ڈپلومیٹک آفینسیو ہونا چاہیے کہ جس سے یہ سیز فائر ایکسٹینڈ ہو جائے. جو کام آپ نہیں کر سکے وہ انہوں نے کر لیا، اب یہ ایکسٹینڈ ہونا چاہیے. پھر مسٹر چیئرمین دیکھیں، ہم یہ تو کر سکتے تھے نا، پاکستان یہ تو کر سکتا تھا کہ پاکستان اعلان کرتا کہ ہمیں اجازت دے، ہم تمام زخمیوں کو ایئر لفٹ کرنا چاہتے ہیں. مجھے پتا تھا کوئی اجازت نہیں دیتا، لیکن کم از کم آپ اظہار ہمدردی کر لیتے، آپ کی طرف سے ایک یکجہتی کا اظہار چلا جاتا. آپ یہ کہہ سکتے تھے جارڈن سے اور ایجپٹ سے کہ آپ ہمیں اجازت دیں، ہم وہاں فیلڈ ہاسپٹل کھولنا چاہتے ہیں تاکہ ہم ان زخمیوں کا علاج کریں. تو آپ تو کچھ نہیں کہہ رہے. تو میں سمجھتا ہوں پوری دنیا سے لوگ آپ کو پیسے دیں گے، اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں پوری دنیا سے لوگ آپ کو پیسے دیں گے. تو آپ کم از کم وہاں کے یہ تو کہیں کہ ہم زخمیوں کو ایئر لفٹ کرنا چاہتے ہیں، ہم ایجپٹ میں، ہم جارڈن میں. آپ کو کوئی اجازت نہیں دے گا، مجھے علم ہے، لیکن آپ بات تو کریں، آپ کوشش تو کریں. تو آپ یہ چیز جو ہے وہ کریں. ابھی بھی میں کہتا ہوں آپ زخمیوں کو ایئر لفٹ کرنے کی بات کریں. آپ جارڈن اور آپ ایجپٹ سینائی ڈیزرٹ میں آپ فیلڈ ہاسپٹل قائم کرنے کی بات کریں، اور پوری زور سے کریں، اور اس کے لیے کوشش کریں جارڈن اور ایجپٹ کے ساتھ بھی اور یونائٹڈ نیشن کے ساتھ بھی. اس کے ساتھ ساتھ مسٹر چیئرمین آپ جارڈن اور ایجپٹ سے بات کریں. میڈیکل سٹاف میرے ساتھ 2000 ڈاکٹرز نے رابطہ کیا کہ ہم جانا چاہتے ہیں. مختلف پروفیشنلز جو مختلف فیلڈز کے پروفیشنل ہیں وہ جانا چاہتے ہیں. آپ بات کریں جارڈن کے ساتھ، آپ مصر کے ساتھ بات کریں، آپ یونائٹڈ نیشن کے ساتھ بات کریں کہ ہمارے ڈاکٹر، ہمارے اسپیشلسٹ میڈیکل سٹاف وہ آنا چاہتی ہے، وہ آپ کو سپورٹ دینا چاہتی ہے. لیکن یہ آپ کی طرف سے کوئی چیز نہیں ہے. مسٹر چیئرمین ایک چیز یہ ہوئی وہاں پہ کہ جب میں وہاں پہ تھا تو رفح کراسنگ کے قریب انہوں نے ایک ایئر اسٹرپ بنایا ہے العریش سے آگے، اور وہاں پہ پاکستان کا ایک جہاز آیا سامان کا، 90 ٹن کا سامان. وہ میں نے ریسیو کیا، میرے ساتھ ڈپٹی ایمبیسیڈر بھی تھے، اور پاکستانی قوم کی طرف سے، پاکستانی حکومت کی طرف سے، پاکستانی ریاست کی طرف سے، اور وہ ہم نے ایجپشن ریڈ کریسنٹ کے حوالے کیا کہ وہ اسے غزہ پہنچا سکے. مجھے جان کے دکھ ہوا کہ کوئی بھی سامان جو غزہ جا رہا ہے وہ پہلے اسرائیل جاتا ہے، اسرائیل اس کی سکیننگ کرتا ہے، اسرائیل اس کی چیکنگ کرتا ہے، اور جب وہ منظوری دیتا ہے تو واپس رفح کراسنگ آ کر پھر غزہ جا سکتا ہے. مجھے ایجپشن ریڈ کریسنٹ نے بھی اور یونائٹڈ نیشن کے چیف وہاں اس نے بھی بتایا کہ کیمیکلز اور ایسے سرجیکل آلات جس میں لوہا ہوتا ہے وہ بھی اسرائیل جانے کی اجازت نہیں دیتا. میں توجہ آپ کی طرف ہے، آپ کی اجازت سے، آپ کی تعاون سے ایک ذاتی انیشیٹو پر، ذاتی دورے پر مصر گیا. 2 ہفتے میں وہاں رہا، اور اس میں آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، سینٹ سیکریٹریٹ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اور میرے دورے کا مقصد یہ تھا کہ میں غزہ بارڈر رفح کراسنگ تک جاؤں، اور ممکن ہو تو میں غزہ بھی جا سکوں تاکہ اظہار ہمدردی، اظہار یکجہتی کروں پاکستانی قوم کی طرف سے، اور ان کے ساتھ ان کے حوصلہ بڑھاؤں. لیکن میں غزہ بارڈر تک تو جا سکا، پراپر بارڈر تک تو نہیں جا سکا، اس کے قریب جا سکا، لیکن غزہ میں مجھے داخل ہونے کی اجازت نہیں مل سکی. مسٹر چیئرمین میں جب مصر گیا تو میں تھوڑی سی اس کا تذکرہ کروں گا، اور پھر جو اس وقت صورتحال ہے خصوصاً جو معاہدہ ہوا ہے اس کے اوپر توجہ دلانا چاہتا ہوں وزیر خارجہ کی. عالم عرب میں بدقسمتی سے کوئی جمہوری حکومتیں نہیں ہیں، اور اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کو صرف اپنے ڈینٹسٹ کے سامنے منہ کھولنے کی اجازت ہے اور کہیں ان کو منہ کھولنے کی اجازت نہیں ہے. تو میں تقریباً 2 جمعے رہا وہاں، اور کسی جگہ پہ میں نے کوئی جلسہ، کوئی جلوس، کوئی مظاہرہ جو کہ یورپ میں ہو رہے ہیں، مغرب میں ہو رہے ہیں، وہ میں نے وہاں نہیں دیکھے. صرف مساجد کے اندر جہری نمازوں میں قنوت نازلہ پر مصر کے عوام جو ہیں وہ اس وقت گزارا کر رہے ہیں. میں یہ ضرور چاہوں گا کہ جو ایمبیسیڈر ہیں ساجد بلال صاحب، ان کا شکریہ ادا کروں. وہ ایک بہت اہم محاذ پر، بہت اہم موقع پہ بہت ٹیلنٹڈ پرسن جو ہیں وہ وہاں پہ موجود ہیں. وہ اور ان کی پوری ٹیم وہ بھرپور انداز سے کوشش کر رہی ہے، اور انہی کی کوششوں سے یونائٹڈ نیشن کی جو وہاں پہ UNRWA، یونائٹڈ نیشن ریلیف ورکس ایجنسی فار فلسطینی ریفیوجیز، ان کی چیف سے میری ملاقات ہوئی. ایجپشن ریڈ کریسنٹ کے چیف سے ان کے آفس میں میری ملاقات ہوئی، اور بڑی قیمتی معلومات مجھے ان سے ملی. میں صحرائے سینا میں رہا کچھ دنوں کے لیے، اور رفح کراسنگ کے قریب بھی گیا، اور وہاں پہ ویسے تو قیمتی نوادرات ہیں لیکن میں
ظاہر غزہ کے لیے گیا تھا اور میرے ذہن میں وہی چیزیں تھیں، تو میں صرف وہاں پہ کوہی طور پہ جا سکا صحرائے سینا میں، اور وہاں جمعے کے دن میں گیا، اور جمعے کے دن تقریباً یہ 6 کلومیٹر کی چڑھائی پہ وہ جگہ ہے جہاں پہ موسیٰ علیہ السلام نے 40 دن اور 40 راتیں گزاری تھی. تو وہاں میں نے سورہ کہف پڑھی اور دعائیں کی پاکستان کے لیے بھی، غزہ کے لیے بھی، لیکن باقی جو رفح کراسنگ تک اس تک مجھے نہیں مل سکی.